पाकिस्तान की 1 करोड़ से ज़्यादा औरतें और कुछ ज़मीनी हक़ाइक़। एक लेटेस्ट रिपोर्ट आई जिसके मुताबिक कहा गया कि पाकिस्तान की 1 करोड़ से ज़्यादा औरतें जिनकी शादीगाह नहीं हो पाई और जिसकी वजह से काफ़ी मसले मसाइल हैं, उनकी जो उम्र बताई गई है वो 20 साल से लेकर 35 साल तक बताई गई है। उसमें जो 10 लाख जो औरतें जो हैं वो औरतें हैं जिनकी शादी की उम्र गुजर चुकी हुई है। उसमें जो 60 लाख औरतें जो हैं वो हैं जो बेवा कर्मचारियाँ हैं, जो बाकी जो 30 लाख हैं वो तलाक याफ्ता वगैरह हैं। अब ये रिपोर्ट जब पार्लियामेंट में पेश हुई है, इस मीडिया में काफ़ी बार बात हुई है और ये वो फिगर जो हमारे सामने आई, इसमें इनकी तादाद जो इससे काफ़ी ज़्यादा हो सकती है, लेकिन उनके बारे में अक्सर लोग होते हैं ना अपनी इज्जत की वजह से, कई मामलों की वजह से आपको बताते नहीं। तो ये वो फिगर है जो हमारे सामने आए हैं। ये बहुत ही दिल खला देने वाले वो मामला हैं, बहुत ही आप कहते हैं दुखी मकाम है कि ये वो भी इंसान है। एक होता है कि एक इंसान की नेचर होती है शादी करना या मामला होना, उस अगर वैसे मामला ना हो तो इंसान एक ज़हनी तौर पे एक तनाव का शिकार होता है, डिप्रेशन होती है, मामला ख़राब होते हैं, जिसको घर के अंदर भी काफ़ी तनाव होता है। यानी कि बहुत ज़्यादा इसका इम्पैक्ट होता है। पहले घर के अंदर इम्पैक्ट होता है, फिर पूरे रिश्तेदारों में इम्पैक्ट होता है, पूरे माशरे में इसका इम्पैक्ट होता है, जिसका नतीजा हम देख ही रहे हैं। हमारे जो मामला जो हमारे गली मोहल्लों में पेश आ रहे हैं, खास टिकटॉक के जरिए ओवरऑल देख सकते हैं जो जराइम में इजाफा हो रहा है कई मामला के अंदर। आपके सामने मुझे लंबी इस में तमहीद बांधने की ज़रूरत नहीं है, ये हक़ाइक़ इस तरह के हैं। अब उसमें कई वजूहात बयान की गई हैं। उसमें कुछ लोगों ने ये एतराज़ किया कि लड़की वाले जो हैं और जो लड़की है माँ बाप है, उनके नखरे बहुत ज़्यादा हैं, वो बहुत ज़्यादा उनकी डिमांडें हैं जी। वो कहते लड़का ये भी हो, बड़ी कमाई करता हो, उसको गाड़ी भी हो, ये भी हो वो। अब इसे मुझे नहीं पता इसके अंदर क्या सच्चाई है क्या सच्चाई नहीं। अगर इसमें दोनों पहलू में बात कर लेता हूँ मैं। अगर इसके अंदर सच्चाई है तो बड़े अफसोस का मकाम है। मुझे पता है कि हर वालिदैन की का शौक होता है या मामला तो होता है कि बेटी जो है किसी अच्छे घर में जाकर रहे। मैं बिल्कुल इसमें कोई इतराज़ की बात नहीं है। अगर आप अच्छी पढ़ी लिखी हैं, मामला अच्छे हैं, तो आपकी हमेशा ख्वाहिश होगी कि आपका जो पार्टनर हो वो पार्टनर हो जो कहते हैं जो साबित हैसियत हो, जो आपको फैसिलिटी दे सके। ख़ास तौर पे आजकल के दौर के अंदर को मीडिया का दौर है, सारी चीज़ें आपके सामने होती हैं। हर लड़की की ख्वाहिश होती है कि वो मुकम्मल तौर पर बेहतरीन ज़िंदगी गुजारे। ख़ास हमारे ड्रामों में कुछ हो रहा है, ये कहा हमारे सामने है। एक तो कहते होते हैं या हक़ाइक़ आपके सामने होते हैं, एक होते हैं ज़मीनी हक़ाइक़। आपने ज़मीनी हक़ाइक़ को भी साथ देखना होता है कि ग्राउंड लेवल पे रियलिटी क्या है। वो रियलिटी क्या होती है कि आपकी अपनी रियलिटी क्या है। एक तो है कि मीडिया आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं, एक स्क्रीन पे देखें कि अपने घर के हालात देखिए, अपने देखें। अब आप अगर स्क्रीन वाले हालात के मुताबिक चलेंगे तो फिर आपको पता है हमारा माशरा वो वेस्टर्नाइज माशरा नहीं है। हमारा माशरा जितना मर्जी बातें कर लें, और आज जिस मुकाम पे खड़ा हुआ आपको पता है, मुझे बारे में लंबी तमहीद करने की ज़रूरत नहीं है, उस बारे में अक्सर मेरी वीडियो मौजूद है। तो ज़मीनी हक़ाइक़ को समझ रख के फैसले करेंगे तो आपके फैसले करने में आसानी होगी। अगर लड़का जो है अगर वो इतना था भी हैसियत नहीं है, फिर अगर वो लिखकर शरीफ है, अच्छी जॉब पर लगा हुआ है, आप खुद भी अगर पढ़ी लिखी हैं तो आप खुद भी उसमें कंट्रीब्यूट करके आज एक बंदे के पैसों से गुजारा नहीं हो सकता। दोनों मिलकर चल सकते हैं तो ठीक है। दूसरी बात ये कि मज़हब के मामला के ऊपर दूसरी बात ये है कि अगर ऐसे मामला नहीं है, ये लोग वैसे इल्ज़ाम लगाते हैं आके ये लड़कियों के नखरे बहुत ज़्यादा हैं। अब फिर मैं उसमें ये भी एक मैं आपको इसमें ऐड कर दूंगा कि हर वालिदैन की ख्वाहिश होती है, वो मुँह चुके किसी की शादी किसी से कर तो नहीं सकते। वैसे हम जब बड़ा ऐलान कर रहे हैं जी देखो जी वो जी 10 लाख आप पैदा कर दिए जाके, फिर मज़हब के नाम में बातें करनी, पूरा मज़हब माशरा मज़हब के नाम पे खड़ा ना। हर बंदा मज़हब खेल रहा है, छोटा एक आम बंदा से लेकर ताकतवर बंदा भी, पर मज़हब खेले जो जाके फिर करो फिर आप शादियाँ फिर जाके भाई। वो कई आजकल पाकिस्तान में पॉडकास्ट शुरू हुए हुए हैं, आके हर बंदा जाके मीडिया में जाके मेरी 4 बीवी हैं, आज बड़ा हम एक दस्तरखान में खाना खाते हैं, ये था वो भी करो फिर भाई यही रह जाता। फिर मुझे मेरे जैसे चवलों को सुनने की जरूरत क्या, मैं सीधी यही कहूँगा मेरी भी क्या हैसियत है, वो मैं आपका समझ लेकर आने की कोशिश करता हूँ हकीकत वगैरह। क्योंकि हमारा माशरा जो है ना, मैंने पहले कई दफ़ा बात की कि माशरा 2 वजह से तबाह होता है। एक अखलाकी दिवालियापन होता है जिसे मॉरल बैंकरप्सी कहते हैं, एक होता है माली दिवालियापन जिसे फाइनेंशियल बैंकरप्सी कहते हैं। इस बारे में बड़ी दफ़ा पहले कह चुका हूँ। अखलाकी दिवालियापन वो होता है जो आपके दिल में बात कुछ और हो, मुंह पे कुछ और हो, आप प्रैक्टिकल तौर पे कुछ और करते हो, ये होता है अखलाकी दिवालियापन। और जो फाइनेंशियल दिवालियापन वो होता है जब आपके जो एसेट्स हैं उनकी जो और फ़र्ज़ का आसान इस बात के अंदर आपके जो पैसे जेब के अंदर हैं वो कम हैं, लेकिन आप जिसके पैसे देने हैं वो ज़्यादा हैं, तो काफ़ी गैप बहुत बड़ा हो जाता है। आप देने के काबिल ना रहें तो फिर इंसान दिवालियापन का शिकार हो जाता है। उसको रिकवर कर सकते हैं, लेकिन हलाकी दिवालियापन को आप रिकवर नहीं कर सकते। और जब कौम जो होती है दोनों दिवालियापन का शिकार हो जाती है तो मुकम्मल तौर पर नीचे गिर पड़ती है। वो आपके सामने इस पर जो हमारे मामला हो रहे हैं कि हमारी सारे के लोग आम बंदे से बात करेंगे, बातें आसमान पर पहुँची होंगी, पल्ले कुछ नहीं होएगा, पल्ले यहाँ टेढ़ा कर दी मेला उस तरह के मामला होते हैं। दूसरा जहेज़ के कई मामला होते हैं। हम अपने जब भी कोई जहेज़ का मामला तो होंगे, हम अपने बच्चे हम शादी करने जाएंगे, आम बंदा भी होगा, मुंह फाड़ के जहेज़ मांगेंगे जाके, वो वैसे कहेंगे जाना जहेज़ नहीं चाहिए, इस्लाम जो जायज़ नहीं है, साथ हल्का हल्का जी भी कह देंगे, बट ठीक है जो देना 3 दे दो। फिर थोड़ी जी पर नूह जी हैगी सी ना, वो तो भी लियाई तो भी लियाई वो जाके सारी लम्बी लिस्ट दे देंगे, कहीं मैं जानता हूँ जाके। इसी वजह से पूरा माशरा होता है, क्योंकि उन्हें वो उनका जवाब ये पेश होता है, देता है तो ले आने का मसला किया गया। मसला ये कहते हैं असी अपनी धी शादी की थी नहीं देता, तुम ले ले फिर की हो गया जाके, हूँ असी क्यों ना लईए जाके, असी रह गए हैं। वो ये मामला तो आपके सामने है जाके। और दूसरी जब बेवाओं के बारे में शादी जो होती है, वो मेरा कई दफ़ा देखा कि मेरे मल्ले में देखते थे बेवा वगैरह हुई है, शादी नहीं उसकी हो पा रही, तो उसके बारे में बड़े मसले मसाले होते थे। मैं कई दफ़ा मैंने मेरे जो दोस्तों की बहन की वगैरह भी बेवा वगैरह हो गई, तो मैंने कह दी जल्दी शादी कर देनी चाहिए जल्दी, वो सारे मेरे वाले ही हो गए।
وہ کہا بھائی تو تین بڑے تو کون ہے بھائی؟ میں کہ اس لیے کہہ رہا ہوں کبھی جلدی شادی کر دیں گے، بچے چھوٹے ہیں، کل کو مسئلے مسائل حل نہیں ہوں گے، کہیں گے یہ من نہیں کل جو کرنی ہوئے گی، وہ لڑکی بھی نہیں مانتی۔ میں کہا لڑکی کس طرح ماننے گی جی؟ اگر لڑکی سے پوچھیں شادی کرنے کی وہ کیسے ہاں کرے گی؟ معاشرے کا طرف پریشر ہوتا ہے، کئی معاملات ہوتے ہیں، اگر وہ ہاں بھی کہتے، اگر وہ ہاں کر دے کہ بڑی آگ لگی ہے بھائی، ہاں یہ بندہ مرے یا ناری تیار ہوگی۔ اب یہی معاملہ تھا آپ کے سامنے، آپ کو پتہ ہی ہے، یہ اسی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں پورا معاشرہ وہ ساری زندگی جو ہوتی ہے جس کی شادی نہیں ہو پاتی، اور ماں باپ کی گھر ہوتی ہے وہاں غلامی کی زندگی گزارتی ہے جا کے، جب تک ماں باپ زندہ ہوتا ہے تھوڑی بہت چلتی ہے اس کی، جب ماں باپ زندہ نہیں ہوتا وہ بیچاری کیا کرے؟ وہ انتظار کرتی ہے اگر بچے وغیرہ ہیں تو بچے بڑے ہو کے شادی بیٹے کو سنی جائے، اگر بچے نہیں تو ساری زندگی اس کی ایسے ہی گزر جاتی ہے۔ ہم یہ بھی نہیں سوچتے کہ ہاں پر کمرے میں جب جاتے ہیں سونے کے لیے وہ بیچاری کلی سوتی ہوئے گی جا کے، یہ انسان کی نیچر ہوتی ہے، جس طرح آپ نے ٹوائلٹ جانا ہوتا ہے پیشاب وغیرہ کرنے کے لیے، پانی پینا ہوتا ہے، اس طرح یہ بھی سیکس کے معاملات بھی جو ہوتے ہیں یہ بھی نیچر کا قدرت کا رکھا ہے آپ کے اندر، وہ عورت ہو یا مرد ہو، لیکن ہم اس کو سمجھتے نہیں ہیں جا کے۔ پھر دوسرا جوائنٹ فیملی سسٹم ہے، مشترکہ خاندان نظام اس کے میں زیادہ ویڈیو موجود ہے، اس نے اس طرح بگاڑ پیدا کیا ہوا ہے۔ ہر بات میں جا کے ہمارے مولوی حضرات جو ہوتے ہیں مسجدوں میں روز آپ کو کوئی کسی کہانی سنا رہے ہوں گے، جا کے بڑی تقریریں کر رہے ہوں گے جا کے، اور باتیں ان کے دیکھ لیں جا کے پریکٹیکل طور پہ جا کے، وہ جا کے دوسرے ہمارے جو مولانا فضل الرحمان تقریر کر رہے تھے جا کے، جی میں 10 سال کے جوانوں کی شادیاں کراؤں گا جا کے، اپنی بیٹی کی طرف نہیں آئے گا کوئی بھی جا کے۔ یہ پورے ایک معاشرے کا ایک فیبرک ہے جس کی وجہ سے آج وہ مقام پہنچ گئے ہوئے ہیں۔ اب آپ کہیں گے یہ تو جی گالاں کر لی ہیں ان کا حال ول بھی آ حال وقت یہ آنا چاہیے کہ لوگوں نے، جس طرح پہلے کہا کہ جو عورتیں جو ہوتی ہیں جو ان کے نخرے بڑے زیادہ ہیں، جیسے میں نے پہلے کہا کہ ان کے نخرے جو ہے نا ان کو تھوڑا دیکھنا چاہیے اپنے آپ کو گراؤنڈ لیول پہ آ کے، جو گراؤنڈ جو زمینی حقائق ہے اس کو سامنے رکھ کے فیصلہ کریں گے تو فیصلہ کرنے میں آسانی پیدا ہوگی۔ دوسرے جو لڑکے والے ہیں ان کو یہ بھی سوچنا پڑے گا ان کو کہ اگر تو آپ سمجھتے ہیں مذہب کے معاملات سامنے رکھیں، مذہب کا پھر اس کو اسی طرح عمل کریں، پھر کسی کی ماں بہن بیٹی کی طرف نظر ڈالتے ہیں نا اس پر اسی طرح نظر ڈالیں جو آپ اپنی ماں بہن بیٹی پر ڈالیں گے نا جا کے، کافی آپ کو اس میں مسئلہ مسائل حل کرنے میں آسانی ہوگی کہ آپ کے دل میں تو نرمی پیدا ہوگی۔ لیکن اگر آپ کسی کی دوسری ماں بہن بیٹی کو صرف عام اہمیت سمجھیں گے اور سمجھیں کہ ساری عزت میری ماں بہن بیٹی کے لیے، وہ بھی کسی کی ماں بہن بیٹی ہے، یعنی یہ ایک چین قسم کیسی بنی ہے جس کی وجہ سے ہم اس میں جکڑے بھی بہت زیادہ ہوئے ہیں اور اسی کے غلامی کا بھی شکار ہیں ہم جا کے۔ تو ہمیں اگر اس کو ہم ایک ہی طریقے سے ہم اس کو حل کر سکتے ہیں جا کے، کسی کی بہن بیٹی شادی کرنے کے لیے لائیں تو ہمیں آپس میں صرف سمپل چیزیں دیکھیں جا کے، جی ہے اس کے اگر ہم ایک ہی بندہ کوئی نیشنل لیول پہ تو پتہ نہیں کب ہوگا حکومت کب اس بارے میں کرے گی، اگر ہاں آپ بھی ایک ہی بندہ کوئی مثال پیدا کرے جا کے جہیز نہ لے جا کے اور جا کر کے میں نہیں جہیز لیں، وہ ایک مثال پیدا ہوگی جا کے باقی لوگ بھی اس سے سوچنے کے مجبور ہوں گے۔ میں کئی کو جانتا ہوں انہیں ایسے حرکتیں کی ہیں باتیں جہیز نہیں لیے تو اس سے کافی زیادہ ایک پازیٹیو امپیکٹ بھی جاتا ہے، بھائی میں بھی جہیز نہیں لیتا ہوا میں تمہیں دس دوں میں پھر میں کہنا پھر تھی کہو تو آپ کر لا تو بھائی میں ہوں کہ نہیں یہ کرا میں وہ یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ دوسری بات ہے کہ اکثر میں جس پہلے کہا کہ وہ لوگ بھی دہارے ہوتے ہیں جا کے مولوی صاحب حضرات آپ دیکھو جی میں 4 شادی کی ہیں، وہ سارے بڑے بڑے فنحان بن کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں، پھر جا کے وہ ایسے کر لو بھائی میں جا کے یہی ہو سکتا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان بے روزگاری اتنی ہے، ہمارے اتنی منافقت ہے جا کے کہ جو باہر سے عورتیں گوریاں آئی ہوتی ہیں اتنی عمر کی نانی دادی کی عمر کی ہوتی ہیں ان سے شادیاں کر لیں گے جا کے، وہاں کوئی باہر جانے کا لالچ ہے نا، یہ کہ اپنی کسی قدر سے جس کی تھوڑی عمر زیادہ ہوگی وہاں ماں باپ اعتراض کریں گے، وہاں ان کو نہ اسلام کا ہوگا نہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا مسئلہ ہوگا، وہاں سال نہیں ایسی کیوں کری ہے، عمر دی ہے لڑکی چھوٹی ہونی چاہیے تھی، تو باہر سے گوڑی کوئی آ جائے گی ان کی اپنی نانی دادی کے برابر ہوگی، ادھر چپ کر کے بیٹھے ہوں گے سارے، منافقت ہے نا۔ اسی منافقت نے سارے معاشرے کو ہمیں اس مقام پر پہنچا دیا ہوا ہے، ہم کسی ایک حال کی طرف نہیں آنا چاہتے، ہم اس کی وجہ آپ یہ تھے 1 کروڑ عورتیں ہیں، ان کے کوئی بچے بھی ہوں گے، یہ معاشرے کا کیسے صحت مند معاشرے میں کیسے حصہ بنے گا جا کے، جو ڈپریشن کا شکار ہیں جن کو کھانے بھی صحیح نہیں مل رہا، سارے دن کی ٹینشن ہوگی، بڑا کوئی خدا نہ کوئی مجرم بنے گا نا جا کے، صحت مند معاشرے کا حصہ تو نہیں بن سکتا۔ تو یہ اس بارے میں ہمیں اوور آل سوچنا پڑے گا کہ ایسے کہ کیوں ہم اس سے حل کر سکتے ہیں جا کے، ہمیں خاص طور پاکستان میں آپ دیکھ سکتے ہیں جب روزگار کے معاملات ڈنکی لگا کے لوگ جا رہے ہیں، ہمیں پاکستان کے اندر انڈسٹریلائزیشن لے کے آنی پڑے گی، یہ کام پاکستان کا طاقتور حضرات ہی کر سکتے ہیں، جو اکثر جو اس کا جو حل جو ہے نا، ایک تو انڈیویجول حل بتایا میں نے آپ کو، جو اوور آل اس کا حل ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان کے اندر جلد ہنگامی بنیاد کے اوپر انڈسٹریلائزیشن کے ذریعے مذہب کو ریاست کے مجھے کرنا پڑے گا، انڈسٹریلائزیشن لگانی پڑے گی تاکہ لوگوں کو روزگار مل سکے، لوگوں کو روزگار ملے گا تو وہ اس سے کیا ہوگا کہ پھر تھوڑے صحت مند معاشرہ پیدا ہوگا، پھر آپس میں جو پھر عورتوں کو ہمیں انکریج کرنا پڑے گا کام کرنے کے لیے، لوگ کہتے ہیں جڑی بوٹی کام کر دے نخرے بڑے ہوتے ہیں وہ سنتی نہیں گی۔ اب یہ مجھے پتہ ہے کہ ایسے معاملات بھی ہیں، لیکن میں کیا ہماری بہنیں بیٹی ہیں بہنیں وغیرہ تو میں ان کو احترام کرتا ہوں، وہ بھی ان کو میں کہوں گا ہاتھ توڑا رکھو بھائی، بندہ کو اچھا بن گیا پھر اگر آپ کمانا شروع ہو گئے نا تو مطلب یہ نہیں کہ آپ اسمان پہ پہنچے ہیں، باہر کے ملک میں عورتیں کماتی ہیں لیکن اتنے نخرے نہیں ہوتے ہمارے، لیکن ہمارا معاشرہ اس قسم کا کرنا یہ عورت ہے جی عورت کماتی ہے نا بس وہ ہار گئی وہ آسمان سیدھی نا دماغ آسمان تک پہنچے ہوتا ہے۔ میں کئی دفعہ چیزیں دیکھی بھی ہیں لیکن بہت زیادہ اوور ایگزیجریٹ بھی اس کو کیا ہوا ہے، اس لیے اگر دونوں کو لے کے چلیں گے معاشرہ سے اچھا بہترین معاشرہ پیدا ہوگا۔ یہ بات زیادہ میں بور نہیں کرنا چاہتا، نہ میں زیادہ اس بات کو لمبی کرنا چاہتا ہوں، میرا مقصد تھا اس معاشرے کو اس مسئلے کو ہائی لائٹ کرنا، اپنے ارد گرد معاشرے میں نظر ڈالیں جا کے،
اور جب اگر اسلام کے نظر دیکھنا جب چار شادی اجازت ہے کہ بس لوگ کہتے ہیں نا جا کے آپ اس کو بھی انکار کر دیے جا کے یا تو اس میں کنٹریبیوٹ کرو، نہیں تو پھر اکثر جو بندے جو ہیں جو خاص صاحب حیثیت ہیں اور جو کہتے ہیں سنگل ہیں تو ان کو شادی کرنی چاہیے ان کے ساتھ جا کے، تاکہ آپ کو ساتھی ملے آپ اسے بات چیت کر سکیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ اکثر کئی معاملات ہوں گے، اکثر ہمارے بھی ذات پر کے مسئلے بڑے ہوتے ہیں، زیادہ مسئلہ تو ذات ہیں تو کچھ سیاہ سنی، اتنی زیادہ کمپلیکیشن ہے، میں ایک بندہ رات رات تو حل نہیں ہو سکتا۔ آپ اس ایسے مسئلے مثال کو صرف ہائی لائٹ ہی کر سکتے ہیں تاکہ معاشرے سے عکاسی کر سکے۔ اب اس کا میں کیا حل ہو بتا سکتا ہوں، میں یہاں بیٹھ کے آپ کے اللہ ملی تقریریں کر سکتا ہوں، آپ کہیں یار جو گانے کیا لگے ہو، تو میں نے جو کہنا تھا کہہ دیا بھائی جان۔ اس کو سوچنے کی کوشش کریں، کسی کی ماں بہن بیٹیاں بیچاری جو ہیں اس کے بارے میں اپنی جو تنگ نظری جو ہے جہالت جو ہے اس باہر آ جا کے اگر مذہبی رہتا عمل کرنا پھر اس پر صحیح طرح عمل کریں جا کے، پھر اس کے علاوہ دوسری اخلاقیات بھی ساری چیک کریں، تو اس سے کیا ہوگا آپ کی بہتری ہوگی، پھر آپ کی یہ دنیا اور آباد بڑی بہتر ہوگی۔ اینڈ پہ میری کسی بات جب اچھی لگی اس مدد چاہتا ہوں میں، تھینک یو ویری مچ۔